बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सदाए चित्राल में आप सबको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं ईद के बाद, और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने ईद बहुत अच्छे से मनाई होगी। और ईद के दौरान हमारे K2 टेलीविज़न के बहुत खूबसूरत ट्रांसमिशन चल रहे थे। हमने चित्राल का भी एक खूबसूरत सा शो हुआ था हमारी जो होस्ट है मिशी खान के साथ, और बहुत अच्छे सिंगर्स जिनको आप बहुत पसंद करते हैं मोहम्मद वली, वो आए थे। और बहुत ही ज़बरदस्त था एक ईद के तीसरे दिन चित्राल और गिलगित का शो हुआ था, तो बहुत ही अच्छा शो रहा हमारा। और उम्मीद करती हूँ कि चित्राल से जितने लोगों ने ईद मनाया होगा वो यकीनन बहुत अच्छे से मनाया होगा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्मी है और चित्राल में मौसम बहुत अच्छा है। मेरी बात होती रहती है तो बहुत ज़्यादा अभी भी वहाँ पे जैकेट्स पहन रहे हैं लोग, इतनी ठंड लगती है थोड़ी बहुत। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों की ईद अच्छी गुजरी होगी, और जो है आप भी इस प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। शामिल होने के लिए स्क्रीन पे दिया गया नंबर, आप उस पर कॉल्स कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं चित्राल के मौसम के हवाले से। काफ़ी सारी पॉजिटिव चीज़ें भी हुई हैं चित्राल के अंदर। अगर एक चीज़ की मैं बात करूं तो जो मुझे बहुत अच्छा लगा रिसेंटली जो है लोन के अंदर, जो कि मेरा ननियाल है, उसमें आपको पता है कि चित्राल में दो मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, इस्माइली और सुन्नी बिरादरी। और लोन के अंदर एक मस्जिद में दोनों जितने भी मतलब थे सुन्नी और इस्माइली मिल के उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस किया अहले बैत के हवाले से। तो एक बहुत पॉजिटिव चीज़ मुझे लगी कि चित्राल के अंदर, जैसे कि हमें पता है कि हम बहुत पुरअमन लोग हैं, लेकिन कुछ ना कुछ अनासिर कभी कभी ऐसे होते हैं जो हम दोनों मसलकों के दरमियान तफरुका पैदा करते हैं। लेकिन इस तरह की जब पॉजिटिव चीज़ें देखते हैं कि यहाँ पे लोग यूनिटी को मिल के आगे आ रहे हैं, लाइक यकसानियत हो रही है, तो ये चीज़ें बहुत पॉजिटिव चीज़ें होती हैं। और जितने भी हमारे लीडर्स हैं सुन्नी जमात से भी ताल्लुक़ रखने वाले और इस्माइली जमात से भी, तो उन दोनों को मैं खिराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ कि अमन के लिए और बिरादरी के लिए, यूनिटी के लिए जो लोग काम कर रहे हैं, तो ये एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है। ये चित्राल के दूसरे इलाकों में भी होनी चाहिए। और मुझे बहैसियत एक लोन की बेटी होने की हैसियत से मुझे भी बहुत प्राउड हो रहा है इस चीज़ के ऊपर। बाकी जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम बात करते हैं अपने प्रोग्राम में डिफरेंट चीज़ों के हवाले से, तो आज का बेसिकली जो चीज़ है वो मैं ये डिस्कस करना चाह रही हूँ कि चित्राल की सकाफ़त को हम जब देखते हैं तो हमारे रस्म व रिवाज, हमारी चीज़ें बहुत डिफरेंट हैं, और जो है हमारा काफ़ी रिच कल्चर है। लेकिन वक्त के साथ साथ हमारे प्रैक्टिसेस में, हमारे रस्म व रिवाज में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ख़त्म होती जा रही हैं, क्योंकि ऐसे प्रैक्टिसेस हैं जो हम अभी नहीं कर रहे। तो हमारी सकाफ़त के वो बहुत ही खूबसूरत पहलू थे, लेकिन हम उनको अब जाके मॉडर्नाइजेशन की तरफ जब आ रहे हैं, चेंज के साथ, टाइम के साथ, तो हम उनको ना प्रैक्टिस नहीं कर रहे। तो वो चीज़ें, हमारे जो रस्म व रिवाज थी या हमारी सकाफ़त के जो खूबसूरत अनासिर थे ना, वो ख़त्म हो गए हैं। तो मेरे पास कुछ काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग से जो हमारे रस्म व रिवाज थे वो होंगे। और अगर कोई मुझसे मिस हो गया तो आप मुझे कॉल करके बता सकते हैं कि पहले ज़माने में, हमारे दादा परदादा के ज़माने में हमारी सकाफ़त के जो एलिमेंट्स थे जो अभी प्रैक्टिस नहीं हो रहे हैं, तो वो आप हमें कॉल करके बता सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा स्टार्टिंग से आप लोगों को बताऊं कि एक हमारा रस्म होता था जिसको कहते थे सोदेक। सोदेक ऐसा होता था कि जब बच्चा पैदा होता था तो ऐसे करते थे कि बच्चा पैदा होने के बाद ना, मतलब हमारे यहाँ ट्रेडिशनल फूड होता है जिसको मुल बोलते हैं, जो कि दूध से बनता है। तो वो मुल बनाते थे जिस भी घर में बच्चा पैदा होता था। मुल बना के फिर जो गांव के जो बच्चे होते थे उनको बुलाते थे, बुला के दरवाजे के बाहर उन बच्चों को खड़ा करते थे, और वो जो बच्चे होते थे ना, वो उस नए बच्चे के लिए दुआएं करते थे, उसकी लंबी उम्र के लिए जब दुआएं करते थे, फिर उनको मुल खिलाया जाता था, और फिर वो दोबारा दुआएं दे के बच्चे के लिए वो चले जाते थे, और उस टाइम पे बच्चे का नाम भी रखते थे। तो ये एक बहुत ही खूबसूरत सा हमारा एक एलिमेंट था जो कि अब नहीं होता, अब हमारे यहाँ ये प्रैक्टिस नहीं किया जाता। इसके अलावा जो है दोन्निसिक होता था। दोन्निसिक ऐसा बेसिकली होता था कि जब बच्चे के दांत निकल आते थे, छोटे छोटे, जब आपको पता है कि दांत बच्चे के निकल आते, तो उस टाइम पे भी ना बहुत खूबसूरत सा एक इवेंट करते थे, जिसमें ऐसा होता था कि 7 घरों में जाके ना अनाज लेके आते थे डिफरेंट। किसी घर से गंदम लेके आते थे, किसी घर से मकई लेके आते थे, और फिर 7 डिफरेंट जो अनाज होते थे उनको बॉईल करके, बिबाग हमारे यहाँ बोलते हैं, आई डोंट नो यहाँ पे उसको ब्लैक चने बोलते हैं क्या बोलते हैं, लेकिन वो एक स्पेसिफिक सा चीज़ होता है, वो हमारे यहाँ काश्त किया जाता है।
تو وہ کر کے بچے کے لیے پھر گاؤں کے بچوں کو بلا کے ان کو وہ کھلایا جاتا تھا. اور یہ بلیو کیا جاتا تھا کہ جس بچے کے لیے دو نسک نہیں کرتے, مطلب یہ فیسٹیول نہیں کرتے, تو وہ بچہ بار بار گر جاتا ہے, اس کے دانت ٹوٹ جاتے ہیں. تو یہ ایک تصور کیا جاتا تھا اور بچے کے لیے یہ کیا جاتا تھا. اور مجھے یاد ہے میں بہت چھوٹی تھی تو مطلب میرے دادا اور نانا کے زمانے میں یہ چیز مطلب میرے گھر میں, میرے ننیال میں پریکٹس ہوتی تھی کہ بچے کے لیے دو نسک کرتے تھے. لیکن اب یہ بہت خوبصورت سا کلچر تھا, لیکن یہ اب ختم ہو گیا ہے کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم یہ چیزیں جو ہے نا پریکٹس نہیں کرتے. اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. جب بہار کا موسم آتا تھا تو پہلا اناج کا جو دانہ ہم لے کے جاتے تھے کاشت کرنے کے لیے, اس ٹائم پہ بھی ایک پراپر فیسٹیول کیا جاتا تھا, اس کو بینسک فیسٹیول کہتے تھے. میں کنٹینیو کروں گی, ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں اسلام الدین بات کر رہا ہوں کھاریا سے. اچھا اچھا, کیسے ہیں آپ سر, خیریت ہیں؟ خیریت ہے میڈم, آپ کو؟ سب ٹھیک. پروگرام کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں, پروگرام کے حوالے سے میں نے کہنا تھا, کوئی ہمیں ایک گانے کا فرمائش تھا, سلطان مراد خیالی کا. اچھا, کون سا گانا آپ سننا چاہیں گے؟ بیگم بیجان کے نام پہ جو گانا ہے نا. اچھا, آپ چترال سے ہیں تو مجھے بتائیں کہ آپ کے زمانے میں کوئی ایسا فیسٹیول ہوتا ہوگا, لائک ہمارے کلچر کا کوئی ایسا ایلیمنٹ جو اب نہیں ہوتا. ابھی میں پھر آپ کو بعد میں کال کروں گا, پھر بتا دیتا. پہلے میرا گانا تو سنا دیں. اچھا ٹھیک ہے, ہم کوشش کریں گے آپ کے لیے گانا پلے کریں. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے, اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے کوئی اچھا سا گانا پلے کریں. بہت شکریہ. تو یہ کافی ساری ہمارے کلچر کی ایلیمنٹس تھی جو پریکٹس ہوتی تھی پرانے زمانے میں, اب نہیں ہوتی تھی. اور ان کے پیچھے کافی ساری ایسی لیسنز بھی تھے کہ ہم جب یہ چیزیں کرتے تھے, یہ پریکٹس کرتے تھے, تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی موٹیو ہوتا تھا. جیسے کہ بچوں کو کھانا کھلاتے تھے یا وہ بچے کے لیے دعا کرنا. تو یہ کافی سارے خوبصورت عناصر تھے ہمارے کلچر کی. تو بینسک فیسٹیول کے بارے میں بات کر رہی تھی کہ ایک رسم ہوتا تھا کہ جب بیج لے کے جاتے تھے پہلی دفعہ کھیت میں, تو اسپیشل اس کے لیے شوشپ, جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے جتنے بھی چترالی لوگ ہیں, اخروٹ سے بھی بنتا ہے شوشپ, اور ویسے ہی آٹے سے بھی بناتے ہیں. تو ایک شوشپ بناتے تھے, پھر وہ کھیت میں لے جا کے وہ سب کھاتے تھے, بچے آتے تھے. تو یہ بھی ایک خوبصورت سا فیسٹیول ہوتا تھا. اور اس کے بعد پھندیک نام سے ایک فیسٹیول ہوتا تھا جو کہ بالکل ناپید ہو چکا ہے. اب بالکل بھی کہیں بھی پریکٹس مجھے نہیں لگتا. لوٹکو کے کچھ علاقوں میں شاید وہ کیا جاتا ہے, گرم چشمہ کے علاقوں میں, باقی اپر چترال سے مجھے لگتا ہے یہ فیسٹیول بالکل غائب ہی ہو گیا. تو یہ ایسا ہوتا تھا کہ جب فصل کو 3 دفعہ پانی لگاتے تھے, اس کے بعد ایک فیسٹیول کیا جاتا تھا کہ ایک چیز لے کے جاتی تھی کھیت میں, اور پھر وہاں سے اس کو پانی دینے کے لیے فصل کو جب چوتھی دفعہ پانی دیتے تھے تو ایک رسم ہوتا تھا. تب بھی ہمارا ایک اور فیسٹیول وہ ہے, کلچرل فوڈ ہے جس کو ہم سنا باچی بولتے ہیں, وہ بناتے تھے اور بنا کے ادھر لے کے جاتے تھے اور فصل کے لیے دعا کرتے تھے, جیسے کہ یور بولتے تھے. اس کا مطلب ہے کہ فصل زیادہ ہو. تو اتنا اچھا یہ بھی فیسٹیول ہوتا تھا, دعائیں کرتے تھے لوگ فصل کے پاس جا کے. اس کے بعد غاری نسک فیسٹیول ہوتا تھا کہ مطلب جو ہے لوگ ہم نیچے رہتے ہیں لیکن اوپر بھی ہمارے لائک پہاڑی علاقوں میں بھی گھر ہوتے ہیں, وہاں پہ صرف گرمیوں کے سیزن میں لوگ جاتے تھے کیونکہ وہاں پہ چارہ زیادہ ہوتا تھا, تو لوگ مال مویشی لے کے ادھر جاتے تھے. تو وہ بھی ایک فیسٹیول ہوتا تھا. لوگ یہاں سے غاری جاتے تھے, وہاں پہ جا کے پھر پراپر ایک وہاں پہ کھانا شانا بناتے تھے, اور اشٹوک ہوتا تھا پراپر لڑکوں کا, اور جو ہے وہاں پہ کھانا بنا کے پھر لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا تھا اور مل کے سب کھانا کھاتے تھے. پھر غاری نسک مطلب جب وہ واپس آتے تھے تب ایک اور فیسٹیول منایا جاتا تھا, پھر کھانا شانا بنا کے واپس آ کے اپنے سارے گاؤں والوں کو بلا کے ان کو کھانا دینا. یہ بھی بہت زبردست ایک فیسٹیول تھا. اور جو دوسری بات نا, مطلب ہمارے یہاں ایسا ہوتا تھا کہ بیٹی کی اگر شادی ہو گئی ہے تو اس کو نا مطلب اس کے ہاں برش لے کے جانا کہتے تھے, یوروتے برش علیک. تو ایسے ہوتا تھا جتنی بھی بہن بیٹیاں ہیں جن کی شادیاں ہو چکے تو ان کے سسرال کھانا بنا کے لے کے جایا جاتا تھا فیسٹیولز پہ, جیسے عید پہ یا نوروز پہ. اس طرح پہ ڈفرینٹ فیسٹیولز پہ نا اپنی بیٹیوں کے گھر, اپنی بہنوں کے گھر کھانا لے کے جاتے تھے جس کو برش کہتے تھے.
تو یہ بھی ایک بہت خوبصورت سا فیسٹیول تھا. زیادہ تر شوشپ یا برٹ وغیرہ بنا کے لے کے جاتے تھے. تو اتنے مزے کے ہمارے فیسٹیولز ہوتے تھے. اس کے بعد جب ہم بات کریں جب بیٹا پیدا ہوتا تھا تو اس کو بولتے تھے لوٹ جیری, اور وہاں پہ بھی ایسا ہوتا تھا کہ 2 دن جو ہے پراپر ایک فیسٹیول ہوتا تھا. ایک دن اس کو کہتے ہیں تاؤدریک, اور وہاں پہ پورا دن جو ہے روٹیاں بناتے تھے گھر میں, اور پھر وہ سارے علاقے میں ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے. پھر دوسرے دن جو ہے کوئی جانور ذبح کر کے ایک پراپر وہ کیا جاتا تھا. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کچاسوس kural çetrarlu dosana. Di biti. আচ্ছা çetraro ke jagalu dosan. Ava çetraro sinlaştalu doma. আচ্ছা sinlaşta tazagişera ta duri tazagişenia. Can ke safya. আচ্ছা ঈদ কিচা ওশতাই ঈদকচা মানাও করতামি. Can ke biti safya. अच्छा प्रोग्राम वाला क्या dik mashkis या khur क्या इशनारी क्या इन्फॉर्मेशन dik mashkis. Program biti sabosheli maza koyat. Ma bitiyan dioro bokhosiniyan. अच्छा Ma बहुत dioro शुक्रिया. interesting kya tami. अच्छा बिल्कुल. बाकी ईद किचा ओशताई ईदा कोई भी इस्तामी क्या गारतामी. Ida maza rer hai park kaudis niyate park abi staff. अच्छा गर्मी शिरा क्षेत्रा तू सिनलश्तो. Garmini ki kya se troi bas boya boshik daya ushak se. अच्छा स्पायु काफ़ी ज़्यादा गर्मी शेर, और दुआ करूँ स्पायु की बोश्ते मुसी मुशक बोई. Can biti thank you. जहाँ बहुत शुक्रिया. छोटी सी बच्ची थी सिनलश से, लोवर चित्राल से, हमें बता रही थी कि अभी ना चित्राल में एक पार्क बना है. शहीद उसामा वड़ाइच जो थे, जो PIA का जो प्लान क्रैश कर गया था, वहाँ उनकी डेथ हो गई थी. उनके नाम पे जो है एक पार्क बनाया गया था. तो वहाँ पे खूबसूरत सा पार्क बनाया है, तो बच्चे झूला झूलने जाते हैं. मैं काफ़ी सोशल मीडिया पे भी वीडियोस देखती हूँ, काफ़ी सारी चीज़ें बच्चे वहाँ पे जाके कर रहे होते हैं. तो बहुत अच्छा लगता है आप लोग हमें कॉल्स करें. और जो आज का टॉपिक है जिसके ऊपर मैं बात कर रही हूँ कि हमारे कल्चर के वो अनासिर या हमारे वो रस्म रिवाज जो अभी नापेद हो चुके हैं या जो ज़वाल पजीर हैं, तो उनके बारे में मुझे बताएं. कोई और इंटरेस्टिंग ऐसा हो जो मुझसे मिस हो गया हो तो आप मुझे बता सकते हैं उस हवाले से. तो एक बहुत ना खूबसूरत एक और रस्म जो पर्सनली जब मैं कल पढ़ रही थी ना, और ये सर से रिसर्च किया था मैंने उनसे पूछ के, तो वो मुझे बता रहे थे. तो ये बहुत इंटरेस्टिंग मुझे ये पर्सनल मेरा फेवरेट लगा कि जब बेटी की शादी होती थी ना, तो एक खूबसूरत सा एक स्पेशल धुन होता था, वो बजा के लेके जाते थे बेटी के लिए. और तब ऑब्वियसली गाड़ियों वगैरह का इतना रिवाज नहीं था, तो बेटी जो है ना, मतलब दुल्हन को घोड़े के ऊपर लेके जाया जाता था. और जब दुल्हन पहुंचती थी अपने ससुराल, तो वो ना घोड़े से नहीं उतरती थी, मतलब उधर ही खड़ी, मतलब घोड़े से नहीं उतर के उधर खड़ी हो जाती थी. और उसके ससुराल में से या तो उसके ससुर या उसकी सास आती थी आके ना, वो उसके लिए कोई चीज़ वो करती थी कि मतलब ये चीज़ मैंने तुम्हारे नाम कर दिया, चाहे कोई दरख्त हो या ज़मीन का कोई टुकड़ा हो गया या कोई नया घर हो गया. जब तक वो आगे उसको प्रॉमिस ना करें कि ये चीज़ मैंने तुम्हारे नाम कर दी, तब तक वो जो दुल्हन है वो घोड़े से नहीं उतरती थी. तो इतना प्यारा मुझे ये लगा कि मतलब मुझे बहुत ये पर्सनली मेरा फेवरेट लगा कि इतने क्यूट मतलब चीज़ होती थी. लेकिन अब ये सब चीज़ें जो है ये ख़त्म हो चुकी हैं हमारे कल्चर से. हमारे जो रस्म रिवाज हैं इनमें से काफ़ी ऐसे खूबसूरत चीज़ें हैं, और भी बहुत सारे हो सकते हैं, क्योंकि डिफरेंट इलाक़ों में डिफरेंट चीज़ें प्रैक्टिस की जाती हैं. तो काफ़ी सारे ऐसे हैं जो कि शायद मुझे भी याद नहीं है या मेरे रिसर्च में भी वो चीज़ें नहीं आई. लेकिन बहुत सारे ऐसे खूबसूरत रिवाज थे जो कि ख़त्म हो गए. कुछ तो हमें भी याद है कि मतलब होता था. मुझे याद है जब मैं छोटी होती थी तो मुझे याद है कि ये दोन निसिक वाला जो फेस्टिवल होता था, ये बनाते थे हमारे घर में, बच्चे के लिए दोन निसिक करते थे. तो ऐसे बहुत सारे हमारा जो कल्चर है ना, ये बहुत रिच कल्चर है, बहुत खूबसूरत कल्चर है. लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम, जैसा कि हमने बात की बिनिसिक की, तो उसमें ऐसा होता था कि जो है अब जो है ट्रैक्टर्स वगैरह आते हैं जिनसे फिर हम खेतों में काम करते हैं. तो इस वजह से ये सारी चीज़ें जो है ना, मॉडर्नाइजेशन के साथ मैं कह सकती हूँ कि हमारे जो कल्चर के खूबसूरत अनासिर थे या खूबसूरत हमारे रस्म रिवाज थे वो ख़त्म हो रहे हैं. और ऐसा भी हो सकता है अगर हम
اس کو پریکٹس نہ کرتے رہیں تو ابھی جو چیزیں ہمارے کلچر میں چل رہی ہیں، جو کافی ساری خوبصورت چیزیں ہمارے کلچر میں ہو رہی ہیں، تو کیا پتہ 10-15 سال جا کے ہم ان چیزوں کے بارے میں ڈسکس کرنا شروع کر دیں کہ یہ چیزیں پہلے ہوتی تھی اب ختم ہو چکی ہیں. تو بینگ اے یوتھ مجھے لگتا ہے کہ اتنے جو خوبصورت ہمارے میننگ فل جو ہمارے کلچر کے عناصر تھے ان کو ہمیں زندہ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. جی السلام علیکم بہن، کیسی ہے؟ خیریت؟ وعلیکم السلام. میں بالکل ٹھیک. آپ کیسے ہیں؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ شکر ہے. میں زین العابدین بیگ ہوں، گلگت سے بول رہا ہوں. کیسے خیریت سے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک الحمدللہ. آپ بتائیں عید کیسے گزری آپ لوگوں کی؟ الحمدللہ بہت زبردست ہے، مولا کا کرم ہے. یہ جو میری بہن بول رہی ہے نا چترالی ثقافت کے بارے میں، جی جی، ان کو یہ کہنا کہ پیستک کے بارے میں تھوڑا سا تفصیل سے بولے. یہ بڑا اچھا جو ہے نا فیسٹیول ہے جو اچھا. پیستک بولتے ہیں. اس کے حوالے سے مجھے کوئی وہ نہیں ہے، مطلب میرے علم میں نہیں ہے، تو آپ نام دوبارہ ریپیٹ کر سکتے ہیں؟ کس کا نام؟ اپنا نام یا اس ثقافت کا نام؟ ثقافت جو کلچر رسم ہے اس کا. ہاں ہاں، وہ ہے اس کا نام ہے، ایک منٹ، اس کے کہتے ہیں نا وہ جہاں ایک آپ کو چترالی نہیں آئے گی ورنہ میں آپ کو لکھواتا تھا. آپ بتائیں. میں چترالی ہوں، میں چترال سے ہوں. آپ بتائیں اور آپ ہمیں اس چیز کے بارے میں بتائیں. اچھا اچھا، کچھ اسوس مسئلے سر خیریت؟ شکر الحمدللہ. تو جمع سب رہتا زگیشنیا. شکر مولا کرم مولا کرم. اس پا کاغلستا کیا کہ اس کومین نا پسا فیسٹیول ای سسٹم کومین فٹبال میچ مکمل نا تو ہورو بارا پسا راور بوشیلی رمین ای فیستو کرمین نا بوشیلی کری ایسو چو یا اشپرو کوسی اس پا بانو کیا رمین اشپر بانو شادی ہوتے ما کیا کی کونے نا سے. یس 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 یس. تو دوسرا ای لوٹ جاؤ پیدا کیو نا اس پہ ہرا روش کونین گیلتا نا گیلتا روش کونین کی لوٹ جاؤ پیدا کیو ہے تیرا ای اس کونین فائر کمپلیشن دی بویان چست خاتیاران ٹکنا. اچھا اچھا. پہلا ہیٹر نہ ہو رہا انعام دی دونین ہے ہیا گلگی تبوینا. گلگی تبویان بالکل. اچھا اچھا. مطلب تو گلگی تو دیہاش کیا رسم شنیا کیا تے پرشتی باوش تانی ہنی سے نو بونین. ہاں ہاں بالکل بالکل. کیوں برا اس پتن اس بالولا کانتن لودی کو بوسا کی ہاش کیا انٹرسٹنگ ہاش کیا رسم شے کیسے پرشتی باوش تے ہنی سے نو بین. بہت زیادہ انٹرسٹنگ شو یہ ہے زمینداری ای شروع باوشتے نا تو ہترا ہروش باوشتے نی کی سخت سخت رفتو کورا دی کمالا بھی اس پروشتے نی کورا دی کیا دی مطلب ہموش نغمہ غونی رینا رے ہتن تے کا جول داوشتے نی کیا پھٹو ایسے پھٹور دیاوشتے نی کا خور کیا جناری دیتی نا ہتن بالکل جولا ٹپے وشتے نی نا. اچھا اچھا. تو ہے تقریباً اس خومی کو روشتی خومی کو اچھی گیا وشتے نی کہ وہ مزدار اس باوشتے چوچے ہے مہم بویان رہا تسم کہ شاوشتے نی خطرن نا دی تو ہے بالکل نو بویان نے ختم بیتی شرح سسٹم بالکل. تو تسم لوز بیتی تسم ملاقات بیتی اسپیشلی ویجنلی ماتے بہت خوشی ہوئی. بہت شکریہ کال کر کو بچن اور شیلی کیا کی پسادی ثقافت و حاشش ناری شینی کیا تت ختم شینی ہتے برا اس پر لودی کو بچن تا بہت شکریہ کال کو بچن. ناظرین ہمارے ساتھ گلگت سے کالر تھے جو بتا رہے تھے کہ گلگت میں کے کلچر میں بیسکلی ہمارا کلچر تھوڑا سا سیم ہے، سملر ہے چیزیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو وہاں پہ یونیک ہیں، کچھ ہمارے کلچر میں یونیک ہے. لیکن وہ بھی بتا رہے تھے کہ ہمارے کلچر کے وہ عناصر یا ہمارے وہ رسم و رواج جو اب پریکٹس میں نہیں ہیں تو ان کے بارے میں بھی بتا رہے تھے. بہت انٹرسٹنگ چیزیں ہیں کہ وہ بتا رہے تھے کہ جب فصل لگانے کا ٹائم ہوتا تھا تو چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے وہ ڈفرینٹ گھروں میں جا کے کوئی نغمہ گاتے تھے اور وہ اس کے عوض ان کو یا تو مطلب ڈرائی فروٹس دیتے تھے یا پھر اناج دیتے تھے. تو اس طرح مطلب یہ بھی ہمارا ایک خوبصورت سا وہ تھا جو کہ اب ختم ہو چکا ہے. اچھا ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں چترال سے، ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم سسٹر. وعلیکم السلام. جی کیا تزگیہ برار؟ جی وعلیکم السلام. اچھا آپ کہاں سے بات کر رہے؟ صحیح ہے. ہیلو جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم. میں نام شریف خان اپر چترال پاور سے بول رہا ہوں. اچھا اچھا پاورال ادسن تزگیہ سر کیا نو چمی دروش کی تزگی شنی. الحمدللہ. گزشتہ آپ ستنے دی عید مبارک. ست دی سر عید مبارک. تزگی شنی سر شیلی بوشیلی ڈسکشن چالو ہے چونکہ ثقافت اس پر وہ اہم اسناری پاتر و بورچ کلچر ہے چونکہ ای اسلام سمیس کرومین پھندی کے اصل کرے کیا کشیر
ستن جان پتہ بیان کی اس پاہے سے بہت زبردست قسم سے اب چونکہ اپر چترال ما کیا جگوس کی تعلق سے چترال پاور بالکل یا خونسو حیا اس پا پھندی کو دی مناو کرسن اس پا دوسرا کیا شیر سالگرے کو اس پا مناو کرسن اچھا اور سالگرے چونکہ فروریو یا کمر گانی 15 پتی اس مناو کریلی کیا کی پیرو اس کیا شیر چلا کشی آتے 40 دن کی نوت کیوت کی نس نسران جنوریو این اور فروری اس پا تو مناو کرسن بیکو پھندی کو کیا کی اس شیر سر حیا ہانی سے دی پاورا بویان ریسن نا حیا بویان حیا ریسنٹلی جنو کیا کی شروع ہو شوئی اس پا حیرا اس پا مناو آتاں پھندی کا اس پا حق بوئی کی جنو یا کن سے ستا پتی دورانیا اس پا حق کو اس کی گومن چارو کرو سی اور اس پا حق اس کی غارین سک بوئی بیکو اس پا دورن ات پا چونی ٹریگرینچ سناباچی بوئی بیکو اس پا حیر اس مو حیا پانچ جنو اس پا کورتاں کورکا اس پا تان ملان غاریوانی اور اس پا تان گوم سور کے اکشن اس پا ہاتن چار واتن بو مزا آ رہے یعنی شپینک بوئی اور ٹریگرینچ بوئی ہمی اس پا دیشی اس پا بونی بیکو ہمی کے اکشن اس پا مخیلہ لوورو کی لوتم اس پا لوٹکوها بہت زیادہ ہمو مناو کرن بین بالکل سر لوٹکوها مناو کرن باقی خور دی کہ ہر فیسٹیولز یا ہر رسم و رواج سے یا سر کیا تھانی سے پریکٹس نو کو سیانتان مطلب سا علاقوں پاورو اسپیسیفکلی دی ہمی پریکٹس تان کیا اکشن اس پا کی لوتم اس پا ساری ختم شنی اوا چونکہ ترکبورڈ و سواسو مواہترا ایز قرآن اینڈ ریچول فیسیلیٹیٹر رسومات ہم سو متعلق شیر اوا چونکہ تان ہمی ایریا لوکل ایریا نے اوا ہم تان پوکے سرکولر کے لیے کوریا اوا ہم تان اپڈیٹ بہچاو گومن اب چونکہ اس پا جگہ بوشیلی ایجوکیشنسٹ بندگن اس پا شیول خان صاحب حیا حوالہ بوشیلی نوشی سور اور علی اکبر قاضی صاحب بودی کی تو رنگان تو کلامن اسدی جم پیجز دی تی سور ہمی جو رسمن حوالہ ہمی تن اس پا اپڈیٹ کی بیشتنی اس پا یعنی کی باقی کلچر کے ایکشن ہے سو ریلیٹڈ دین بالکل سر بیکو بہت شکریہ سر بہت شکریہ سر کال کو بچن اور کیا کہ شیلی رسم و رواج سامونیہ پتہ ہو زندہ لکھی اس میں یقیناً قابل تحسین شیر بہت شکریہ کال کو بچن چترال سے اپر چترال سے پاور ایک علاقہ ہے یارخون کا وہاں سے کال تھی اور وہ بتا رہے تھے جیسے میں نے تھوڑا سا پھندک فیسٹیول کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ سناباچی وہ بناتے ہیں بنا کے پھر وہ سب مل کے کھاتے ہیں اور لڑکے جو ہیں اس دن وہ کھیلتے ہیں غال بولتے ہیں ہماری زبان میں شاید اس کو فٹ بال ہے شاید اس کو ہماری زبان میں غال بولتے ہیں لڑکے وہ کھیلتے ہیں اور لڑکیاں اس دن جو ہے وہ جھولا جھولتے ہیں اور پھر اس کے بعد پانی بھی ایک دوسرے کے اوپر پھینکنے کا ایک بہت مزے کا ہوتا تھا تب لیکن اب یہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں اپر چترال سے تو لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ چونکہ وہ کام کر رہے ہیں کونسل کے ساتھ مل کے تو وہ اس چیز کو جو ایلیمنٹ ہے ان کو زندہ رکھنے میں جو ہمارے کلچر کے خوبصورت پریکٹسز ہیں ان کو زندہ رکھنے میں وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں تو بہت ساری چیزیں ہیں بہت سارے ایسے شاید کافی ساری چیزیں مجھ سے مس بھی ہو گئی ہوں گی اور ایک اور ایسا انٹرسٹنگ ایسا ہوتا تھا کہ ویسے وہ ہمارے محاوروں میں بھی آتا ہے کہ تخمیران بسی یا تخمیران دی بیر تو تیرو دیچی بوس تو یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک پروورب ہے جو یوز ہوتا ہے یوزلی ہماری زبان میں شادی کے بعد جو لڑکی کے سسرال میں جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کو تخمیران بولتے ہیں بیسیکلی وہ واپس آتے ہیں تو ان کے لیے جو ہے ایک پراپر ایک جانور ذبح کیا جاتا تھا کر کے وہ پورا جانور اس کے سامنے رکھا جاتا تھا پھر وہ جو ہے کاٹ کے نا تھوڑا تھوڑا حصہ کر کے لوگوں کو کھلاتے تھے تو اس کو اشپے بولتے ہیں جب وہ کسی کو لقمہ دیتے یا نوالا دیتے تھے اپنے رشتہ داروں کو تو جو ہے اس کو وہ بولتے ہیں اشپے بولتے ہیں تو یہ ہوتا تھا اور اس کے بعد جب وہ سب کو ڈسٹریبیوٹ کرتا تھا اس کے بعد جا کے کھانا کھلتا تھا اور باقی جو لوگ تھے وہ کھانا کھاتے تھے اس سے پہلے جو ہے کھانا نہیں مطلب اوپن کرتے تھے جیسے یہاں شادیوں میں کھانا اوپن نہیں کرتے تب تک روٹی کھل گئی والا سین نہیں ہوتا تھا جب تک تخمیران جو ہے وہ سارا کچھ ڈسٹریبیوٹ نہ کر دے لوگوں میں اور تخمیران کے سامنے ایک اچھی سی جو ہمارے یہاں گن ہوتی تھی تھویک جس کو بولتے ہیں وہ بھی ان کے سامنے رکھا جاتا تھا تو یہ کافی ساری خوبصورت ہمارے کلچر کے عناصر تھے جو کہ پریکٹسز تھے جو کہ ابھی نہیں ہو رہے تو ناظرین یہاں پہ وقت ہوتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا بریک پہ جائیں گے واپس آگے اپنے پروگرام کو کنٹینیو کریں گے دیکھتے رہیں صدائے چترال
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक के बाद आप सबको दोबारा सदाए चित्राल में खुश आमदीद करते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे डिफरेंट हमारे कल्चर के जो प्रैक्टिसेस हैं जो अभी हो नहीं रहे, तो आप जैसा कि मैंने पहले भी कहा था आप कॉल्स कर भी रहे हैं और दोबारा भी हमें कॉल्स करके डिफरेंट इलाकों के डिफरेंट चीज़ें होती हैं आप हमें बता सकते हैं। और हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट भी मौजूद हैं जिनसे हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं, क्योंकि डिफरेंट फील्ड है और जो है बहुत ज़्यादा अच्छा उन्होंने इंटरनेशनली भी जाके स्टडी किया है, तो काफ़ी चीज़ों को बहुत अच्छे से जानते हैं। तो हमारे साथ आज के गेस्ट हैं फहमीद ख़ान, उनको हम इंटरनेशनल स्पोर्ट्स लॉयर हैं, उनको सदाए चित्राल में सर आपको वेलकम करते हैं और बहुत शुक्रिया अपने मसरूफियात में से टाइम निकाल कर हमारे साथ तशरीफ़ लाएँ सर। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल देखिए मैं आप सबका मशकूर हूँ, एवीटी ग्रुप का और आपका, कि आपने ये मौका दिया, प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया कि मैं आऊँ और अपने कुछ ख्यालात का इज़हार करूँ आपके साथ। थैंक यू सो मच सर। सबसे पहले तो मेरे जितने भी देखने वाले मेरे नाज़रीन हैं उनको मैं चाहूँगी कि आप अपने बारे में थोड़ा बताएं, क्योंकि आप मुझे बता रहे थे कि आप सोशल मीडिया पे इतने एक्टिव नहीं हैं, तो लोग शायद आपको इतना जानते नहीं हैं, तो थोड़ा सा अपने हवाले से, अपनी जर्नी के हवाले से हमारे नाज़रीन को बताएं। जी बेसिकली मेरा ताल्लुक़ ज़िला पर चित्राल से है, मस्तूज। मेरे वालिद साहब का ताल्लुक़ मस्तूज से है और मेरी वालदा जो है वो बुनी से हैं। बिल्कुल। मेरे फादर जो है एक काफ़ी सीनियर ब्यूरोक्रेट रिटायर्ड हुए हैं और मेरी मदर जो है वो एजुकेशन सेक्टर में थी। तो बेसिकली मेरी जर्नी इस तरह है कि मैं पूरा पाकिस्तान मैंने घूमा फिरा हूँ। मैं अपने वालिद की जॉब की वजह से पंजाब को भी करीब से देखा, खैबर पख्तूनख्वा को करीब से देखा, सिंध को देखा, तकरीबन हर जगह वो एक है। और मेरी एजुकेशन मोस्टली जो है वो अर्ली एजुकेशन OA लेवल्स तक इस्लामाबाद में रही। आई स्टडीड एट फ्रोबेल्स इंटरनेशनल स्कूल और उसके बाद देन आई वेंट टू ऑस्ट्रेलिया फॉर माय बैचलर्स और आई डिड बैचलर ऑफ कॉमर्स मैनेजमेंट मार्केटिंग फ्रॉम कर्टिन यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया। और पढ़ाई के लिहाज से भी जो है काफ़ी जो है बहुत एक डाइवर्स जो है मेरा वो रहा है, क्योंकि मैंने अपने इंटरेस्ट को आई थिंक एक कंबाइन करके एक जो है ना उसका बड़ा अच्छा एक मिक्स बनाया है। तो क्योंकि शुरू से ही बचपन से ही मुझे क्रिकेट का बहुत शौक़ था। क्रिकेट मैंने खेली है, डोमेस्टिक लेवल पे खेली है और जूनियर लेवल पे क्रिकेट मैंने खेली है, मेरा इंटरेस्ट था। और दूसरा ये कि बचपन से जो है बोलना, वोकल रहना हर चीज़ में, तो शुरू से ही सारे यही कहते थे कि ये ज़रूर वकील बनेगा ये। बिल्कुल। जी। तो या तो ये न्यूज़ एंकर बनेगा या ये वकील ज़रूर बनेगा, तो वो चीज़ भी थी। तो लॉ का भी जहन में था, ये भी था, और थोड़ा बहुत बिज़नेस का होता। तो पहली डिग्री बिज़नेस में की। उसके बाद जो है मैंने एक मास्टर्स किया साउथ अफ्रीका से, मास्टर ऑफ स्पोर्ट्स मैनेजमेंट, और देन मैं फिर लॉ की तरफ आया। फिर मैंने LLB की यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन और फिर मैंने LLM किया कमर्शियल एंड कॉर्पोरेट लॉ में क्वीन मैरी यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से। तो ये मेरी एजुकेशन की वो थी। और बाकी प्रोफेशनल लाइफ का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो बेसिकली मैं एक लॉयर हूँ जो कि स्पोर्ट्स में स्पेशलाइज करता है। और आई थिंक अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आई विल बी द फर्स्ट पर्सन फ्रॉम चित्राल जो कि इस फील्ड में है, इस एरिया में है। काफ़ी डिफरेंट चीज़ है ना, वैसे लड़के इतने वोकल होते नहीं है, दे आर नॉट दैट मच एक्सप्रेसिव, तो आप एक्सप्रेसिव भी हैं, तो ये अच्छी बात है। सर इसके स्पोर्ट्स के हवाले से मैं अगर बात करूं, पाकिस्तान की भी और जनरली और स्पेसिफिकली हम चित्राल की बात करें तो चित्राल के अंदर जितने भी स्पोर्ट्स पर्सन हैं वो काफ़ी फ़िट होते हैं, काफ़ी मतलब अच्छे हैं, लेकिन चित्राल के अंदर एज सच उनको स्पोर्ट्स लाइक सबसे ज़्यादा तो पोलो पे ही फोकस किया जाता है, लेकिन उसके लिए भी कोई एज सच एकेडमी नहीं है। तो स्पोर्ट्स में चित्राल के अंदर कितनी टैलेंट है और उनके लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ ले करें या क्या क्या फैसिलिटीज़ ले करें? जी देखिए, सबसे पहले मैं बात करूंगा स्पोर्ट्स के हवाले से कौमी सतह पे, क्योंकि उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है फिर नीचे लेवल पे, सूबे पे, फिर ज़िला लेवल पे, उस तरह। तो अगर आप नेशनल लेवल पे देखें तो देखिए हमने बराए नाम जो है सिर्फ और सिर्फ हमने हॉकी को बनाया हुआ है जी, कौमी खेल है, और वो भी जो है बुरे हालात का शिकार है। और एक क्रिकेट ही थी जो कि एक कौम को भी यकजा करती थी, यूनाइटेड करती थी, और एक खुशी का भी एक वाहिद जरिया होता था पाकिस्तानियों के। वो भी आजकल जो है मसाइल की वजह से जो है वो भी बिल्कुल डिक्लाइन की तरफ हम जो है ना गामजन है बहुत तेज़ी से। तो इसमें देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो
کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے جو ہے نا اسپورٹس اس طرح پاکستان میں جو ہے نا پروموٹ نہیں ہو رہی ہے اور جس لیول پہ آنا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. دیکھیے اگر آپ دیکھیں ارلی 90s میں ہم ایک ایسا ٹائم تھا کہ ہم کرکٹ کے چیمپئن تھے, ورلڈ چیمپئن تھے, ہم اسکواش کے چیمپئن تھے اور ہم ہاکی کے ورلڈ چیمپئن تھے. اور دیکھیے وہاں سے جو ہے نا ہمیں اسی چیز کو لے کے, اسی پیس کو لے کے ہمیں آگے جا کے جو ہے نا اور ایک دنیا میں مقام بنانا چاہیے تھا. انڈیا کو آپ دیکھ لیں, ہمارا جو ہے ہمسایہ ملک ہے وہ بہت پیچھے تھا ہر چیز میں, سپورٹس میں ہم سے بہت پیچھے تھا, لیکن انہوں نے اس میں کیا کیا کہ پروفیشنل لوگوں کو انڈکٹ کیا ہے. دیکھیں یہ ایک پروفیشنل سپورٹ ہے, کیونکہ میں خود جو ہے میں نے یہ اسٹڈی کی ہے, مجھے پتا اس میں آپ کو پروفیشنل لوگ چاہیے. جس طرح یہ میڈیا ہے یہاں پہ آپ کو ٹیکنیکل سٹاف چاہیے, آپ کو ایک اسی طرح سپورٹس جو ہے نا سپورٹس سائنس ہے, اس میں آپ کو جو ہے فیزیو تھراپسٹ چاہیے, آپ کو سائیکالوجسٹ چاہیے, آپ کو کارپوریٹ گورننس سپورٹس کا بنانا ہوتا ہے, آپ کا پورا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے. تو یہاں پہ دیکھیں اداروں میں کیا ہوتا ہے کہ اگر میں پاکستان کرکٹ کی بھی بات کروں تو وزیر اعظم جس مرضی کو اٹھا کے جو ہے نا پیٹرن ان چیف از دا پرائم منسٹر, وہ جس مرضی کو اٹھا کے چیئرمین کرکٹ بورڈ لگا دیتا ہے. اسی طرح جتنے بھی ہمارے سپورٹس فیڈریشن ہے, ٹینس فیڈریشن ہے, اسکواش فیڈریشن ہے, سارے وہاں پہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو 50 سال سے 40 سال کے ایک ہی گروپ کے ایک ہی طرح لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس میں دیکھیں آپ کو ینگ انرجیٹک لوگ چاہیے جو کہ آپ کے نئے زمانے کی ریکوائرمنٹس کے مطابق جو ہے نا وہ سپورٹس کو لے کے چلیں. وہ لوگ اتنے آؤٹ ڈیٹڈ ہیں, اتنے وہ ایج کے حساب سے بھی اس طرح ہے کہ بس انہوں نے شاید سب نے یہی سوچا ہے کہ اوپر جانے سے پہلے جو ہے نا انہوں نے ضرور جو ہے کسی سپورٹس باڈی کا پاکستان میں جو ہے نا صدر بننا ہے یا کوئی سیکٹری لگنا ہے. تو دیکھیں بہت برے حالات ہیں. نہ ہمارے سکولز کو جو ہے نا گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی ایسا قانون, ایسی لیجسلیشن لے کے آئیں کہ فورس کریں پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کو کہ وہ کرکٹ گراؤنڈ, فٹ بال گراؤنڈ یا جتنے بھی سپورٹس کے فیسلٹیز ہیں وہ پیسے یہ لوگ بٹورتے ہیں بچوں سے. فیس اگر آپ دیکھیں نا, چالان اگر آپ دیکھیں تو بالکل آپ کے ہوش اڑ جائیں گے. لاکھوں روپے فیس ہے اور اس میں سالانہ سپورٹس کا اچھا خاصا پیسہ یہ لوگ لے رہے ہیں, لیکن ریٹرن میں کیا دے رہے ہیں, کچھ بھی نہیں دے رہے ہیں. تو بچے جو ہے نا انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پہ ایک ہیلدی چیزوں کی طرف جو ہے نا ان کو اس طرح جو ہے پروموٹ نہیں کیا جاتا. ان کو جو ہے نا زبردستی جو ہے نا ارلی سٹیج, ارلی چائلڈہڈ جو ان کی جو ہے نا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے پرائمری لیول سے جو ہے نا ان کو بتانا ہے کہ یہ اچھی چیز ہے. سپورٹس میں ان کو جو ہے نا زبردستی بھی جو ہے نا اسکول میں جو ہے نا ایسا وہ رکھنا چاہیے کہ منیمم اتنے پیریڈ یا اتنا جو ہے نا آپ نے سپورٹس کو ٹائم دینا ہے. تو دیکھیں یہ بہت ایک لمبی ڈیبیٹ ہے, ایک سبجیکٹیو ٹاپک ہے, لیکن انفارچونیٹلی وقت اتنا کم ہے ہمارے پاس آج کے میں ایک ایک چیز پہ ہم بات نہیں کر سکتے. تو بس جنرلی پھر وہی چیز چترال پہ بھی آ جاتی ہے. چترال میں نو ڈاؤٹ دیکھیں بہت را ٹیلنٹ ہے, اور خاص طور پہ فٹ بال کا. بالکل فٹ بال میں ہمارے کچھ کھلاڑی جو ہے وہ قومی سطح پہ بھی کھیلے ہیں اور کافی آگے گئے ہیں. اسی طرح اور بھی سپورٹس ہے, جس طرح آپ نے پولو کی مثال دی, پولو بھی. لیکن وہی بات ہے نا, دیکھیں اگر پولو کو اگر ہم اسی چیز کو ابھی ریسنٹلی ٹورنامنٹ جو ہے نا وہ اختتام پذیر ہوا ہے پولو کا چترال میں, پری شندور جو ٹورنامنٹ, آپ دیکھیں کہ یار آپ کتنا انٹرسٹ ہے لوگوں کا, آپ اس میں نا کارپوریٹ سیکٹر کو لے کے آئے ہیں, آپ اسپانسرشپس لے کے آئے, آپ اس میں براڈ کاسٹرز کو لے کے آئے ہیں, آپ میڈیا کو لے کے آئیں, آپ اس کو نا ایک کمرشل اینگل دیں تاکہ وہ لوگ جو ہے نا اس میں پیسہ لگائیں. فار ایگزامپل میں آپ کو ایک چیز کہہ سکتا ہوں کہ ایک پی ایس ایل کی طرح یا اس طرح کوئی لیگ کیوں نہیں چترال میں ہو سکتی. کتنے پرائیویٹ لوگ ہیں ہمارے پاس, بالکل پولو کے لیے, اور پولو بالکل پورے پاکستان کو ہم ریپرزینٹ کریں انٹرنیشنل. بالکل ایک لیگ اگر ہم شروع کریں تو کتنے سارے وہ لوگ ہیں جو کہ انٹرسٹ لیتے ہیں, پیسہ اس میں ڈالیں گے, کارپوریٹ اینٹیز بھی اور ویسے بھی جو ہمارے انڈیویجول ہیں جو کر سکتے ہیں یہ چیزیں, پاورفل انڈیویجول ہیں. تو انفارچونیٹلی وہی ہے کہ پھر ہم نے جو ہے نا چیزوں کو جو ہے نا اسی سطح پہ رکھا ہوا ہے جو 1980s میں 90s میں تھی, اس کو ہم چینج نہیں کر رہے ہیں. پرابلم یہ ہے. بالکل سر, آپ کو میوزک کا شوق ہے ویسے تھوڑا بہت, میں نے سنا تھا آپ ستار بجا لیتے ہیں. نہیں, آپ نے بہت غلط سنا ہے. میوزک کا بالکل شوق ہے, اور چترالی میوزک. جی جی بالکل. جس طرح میری ایجوکیشن بہت ڈائیورس ہے, میرا جو ہے جس طرح میری زندگی گزری ہے وہ ڈائیورس ہے, اسی طرح میوزک چوائس بھی بہت ڈائیورس ہے. تو چترالی سانگس تو ویسے بھی پسند ہیں. جی چترالی بھی میں سنتا ہوں, میں پنجابی فوک میوزک مجھے بہت اچھی لگتی ہے, میں پشتو سنتا ہوں, میں شنا سنتا ہوں, میں برشوسکی سنتا ہوں, میں فرینچ سنتا ہوں, اسپینش سنتا ہوں. تو ڈائیورس ہے, ڈیپینڈ بھی کرتے ہیں موڈ کے اوپر بھی. تو ہمارے ناظرین کو بھی ویسے بہت شوق ہوتا ہے گانے کا, تو یہاں پہ چلتے ہیں خوبصورت سے سانگ کی جانب, واپس آ کے ہم اپنا ڈسکشن کنٹینیو کریں گے. چلتے ہیں خوبصورت سانگ.
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले खूबसूरत सा सॉन्ग आप लोगों के लिए प्ले किया था, बुशिस की सॉन्ग था, बहुत ही ज़बरदस्त सा सॉन्ग। और चूंकि सर हमारे साथ हैं और मैं चाहती हूँ कि उनसे ज़्यादा से ज़्यादा बात करें, ज़्यादा से ज़्यादा इश्यूज़ के हवाले से, चित्राल के इश्यूज़ के हवाले से। तो सर सबसे पहले जो रीसेंट इंसिडेंट हुआ इसके हवाले से भी इसको लाइक फोकस में रखते हुए चित्राल के इश्यूज़ या यूथ के इश्यूज़ आपको मतलब क्या लग रहे हैं कि क्या सबसे मेन जो इशू आजकल हम फेस कर रहे हैं? देखिए, सबसे पहले तो ये कि मसाइल तो बहुत हैं, लेकिन कुछ बुनियादी मसाइल हैं। अगर आप उन बुनियादी मसाइल को एड्रेस करेंगे तो वो जो है ना एक लार्जर पिक्चर में जो है ना प्रॉस्पेरिटी की तरफ आप गामज़न हो जाते हैं। तो एक जो सबसे बड़ा जो इशू मैं चित्राल के हवाले से या चित्राल की यूथ के हवाले से जो मुझे नज़र आता है वो ये है कि हम लोग जो है ना कुछ बहुत अननेसेसरी चीज़ों में जो है ना बहुत ज़्यादा फंसे हुए हैं। यूथ के पास डायरेक्शन नहीं है, कोई रोड मैप नहीं है। देखिए, वो बात है कि दुनिया में सबसे बड़ा है रोग, मेरे बारे में क्या कहेंगे लोग, इस चीज़ के बारे में जो है ना बहुत ज़्यादा एक अननेसेसरी जो है ना इस चीज़ को बहुत फोकस किया जाता है चित्राल के हवाले से। यूथ यही सोचते हैं कि अच्छा जी हम ये स्टेप लेंगे तो वो क्या बोलेंगे, लोग क्या कहेंगे। लोगों का काम है कहना, आप कितनों को रोक सकते हैं। तो डाइवर्सिफाई करना चाहिए करियर पॉइंट ऑफ व्यू से। चित्राल में जो है ना देखिए बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। लिटरली मैं कहता हूँ कि इस वक्त सबसे ज़्यादा नॉर्थ में ना चित्राल में पोटेंशियल है हर चीज़ का। टूरिज्म है उसमें, बहुत सारी चीज़ें हैं, हमारे पास मिनरल्स हैं, हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज हैं, हमारे पास टैलेंट है, हमारे पास ब्रेन है। बिल्कुल, हमारा इतना रिच कल्चर है, खूबसूरत हमारा। तो एक चीज़ ये बुनियादी चीज़ जो है ना वो यूथ को जो है ना अपने दिमाग से ये चीज़ निकालना पड़ेगा कि लोग क्या कहेंगे, इसको निकालना पड़ेगा। देखें इट्स अ डिजीज, ये एक बीमारी है, इस बीमारी से निकलना पड़ेगा। जिस दिन इस चीज को साइकोलॉजिकली डिफीट करेंगे ना अपने दिमाग में कि यार मैं जो करूंगा मैंने करना है, मैं अचीव करके मैंने दिखाना है, लोगों का काम है कहना है, मुझे लोगों की परवाह नहीं है। जिस वक्त ये सोचने लग जाए चित्राल के यूथ खास तौर पे, और वो उस स्टेटस को और ट्रेडिशनल जो है ना वो चीज़ें जो कि बहुत आउटडेटेड हो गई हैं उन चीज़ों को ना फोकस करें ना, तो मैं कहता हूं कि चित्राल के लोगों के लिए जो है ना बहुत एक जो है ना पूरा जहान पड़ा है, उन्होंने अचीव करना है। एक ये चीज़। दूसरी जो है ना आपने एक बहुत सेंसिटिव जो कि टॉपिक की को छेड़ा जो कि मेरे दिल के बहुत करीब है। देखिए ये बहुत एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। ये जो है ना सिर्फ चित्राल की बेटी थी, पाकिस्तान की बेटी थी, ये बल्कि पूरे दुनिया में लोगों ने इसको इस चीज़ पे आवाज़ उठाई है और बहुत अफसोसनाक है। जितना भी इसको कंडेम किया जाए वो कम है और मैं बहुत जो है ना स्ट्रॉन्ग उसमें इसको कंडेम करता हूँ। और मेरी सिर्फ यही गुजारिश है ख़ास तौर पे चित्राल के लोगों से, मेरी ये अपील है उनसे कि आप जो कुछ आपसे हो सकता है आप जो है इस बच्ची को इंसाफ दिलाएं, उसमें अपना रोल प्ले करें। चाहे आप थ्रू सोशल मीडिया आप आवाज़ उठाते हैं, वो प्लेटफॉर्म है तो वहाँ करें। आप जनरल जो है ना चलें, ये चीज़ तो हो गई, इसको हम नहीं तब्दील कर सकते, लेकिन फ्यूचर में कोई दूसरी सना यूसुफ ना बने उसके लिए जो है ना वहाँ पे जो है ना काउंसलिंग होनी चाहिए। और ख़ास तौर पे देखें चित्राल के लोग जो है ना बहुत मासूम लोग हैं, बहुत जल्दी लोगों पे ट्रस्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर फ्रेंडली हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें। तो हमारी जो है ना बच्चियों को, हमारी यूथ को इन चीज़ों पे भी बहुत ट्रेनिंग जो है ना मिलनी चाहिए और सोशल मीडिया को किस तरह यूज़ करना है, क्या यही मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि वैसे लोग सोशल मीडिया की तरफ बहुत कम आते हैं या मीडिया में भी बहुत कम लोग आते हैं और इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं तो वो मज़ीद आगे आने वालों को डिस्करेज करते हैं। तो सोशल मीडिया को आप क्या कहते हैं कि किस तरह से एक सेफ़ तरीके से आप यूज़ करने के लिए यूथ को क्या एडवाइस देंगे? देखिए हर चीज़ के जो है ना प्रोज एंड कॉन्स हैं। उसको अगर आप सही तरह यूज़ करेंगे, आप मोबाइल जो है ना आप गलत चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मोबाइल जो है इंफॉर्मेशन तक रसाई, लर्निंग के लिए भी आप कर सकते हैं। तो इसी तरह देखिए सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। सोशल मीडिया इज़ द पावरफुल, मोस्ट पावरफुल फोर्स राइट नाउ इन द वर्ल्ड। लेकिन ना कोई छोटी सी चीज़ जो है ना वो आग की तरह फैल जाती है। तो अगर आप पॉजिटिविटी फैलाएंगे, ठीक है कि नेगेटिव चीज़ों को जल्दी अटेंशन मिलती है, वो वायरल हो जाती हैं, लेकिन आप पॉजिटिवली यूज़ करें,
سماجی جو ہے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے لیے یوز کریں, آپ یوتھ کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے یوز کریں, آپ گورنمنٹ پہ کنسٹرکٹیو تنقید کے لیے یوز کریں, آپ جنرل چیزوں لیے, یہ نہیں کہ بس پرسنل ہو کے ایک وینڈیٹا رکھ کے جو ہے نا کوئی غلط کمنٹ کرنا, کسی کو ٹارگٹ کرنا, کسی کی ذاتی زندگی کو وہ کرنا, اس کی معاملات کو اچھالنا اور یہ چیزیں. تو آبویسلی نگیٹیو یوز نہیں کرنا چاہیے, پازیٹیو یوز کرنا چاہیے. اور چترال کے حوالے سے میں صرف اور صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ چترال میں ابھی کافی جو ہے نا اپ کمنگ بہت اچھے جو ہے نا وہ کنٹینٹ کریٹرز آ رہے ہیں جو کہ چترال میں بیسڈ ہیں. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ چترال میں بیسڈ ہے نا, وہ چترال کے جو ہے نا وہ ایک امیج یا چترال کے اپڈیٹس جو ہے نا پوری دنیا کو پہنچا رہے ہیں. تو میں یہی کہوں گا کیپ اٹ اپ اور پازیٹیولی یوز کریں اس چیز کو. جی جی. اور چونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم رہ گیا ہے تو کوئی ایک اچھا سا میسج ہمارے دیکھنے والوں کے لیے آپ دینا چاہیں گے؟ جی دیکھیے, میں تو 2-3 چیزوں پہ میں نے ہائی لائٹ کیا ہے چترال کے حوالے سے بھی, لیکن میں اوور آل جو ہے میں سب کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا بہت جو ہے نا چینج آپ کو جو ہے نا لانا پڑے گا ہر اس میں. دیکھیے دنیا بہت ایک ریپڈلی جو ہے نا چینج کی طرف جا رہی ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, اے آئی کا دور ہے, دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. اور ٹریڈیشنل جو ہے نا ہم لوگ بہت زیادہ جو ہے نا ٹریڈیشنل اپنے اس میں نا روٹس میں پھنسے ہوئے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بالکل ڈزنٹ میک سینس, دوز تھنگس ڈونٹ میک سینس, بٹ اسٹل یو نو وی آر سورٹ آف یو نو اسٹک. تو اس چیز سے نکلیں, اچھا سوچیں, پازیٹیو سوچیں. آج کل جو ہے نا اگر آپ میں دم ہے, اگر آپ میں ٹیلنٹ ہے, تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی. صرف اور صرف جو ہے نا آپ میں پیشن ہونا چاہیے, آپ میں لگن ہونی چاہیے, آپ میں محنت کرنے کا ایک جذبہ ہونا چاہیے, آپ کا انٹرسٹ ہونا چاہیے, اور آپ جو ہے نا دنیا میں نا لوگوں کے دل جیت سکتے ہیں. لیکن سب سے پہلے ایک چیز بہت ضروری ہے کہ لوگوں کا دل جیتنے سے پہلے اپنا دل پہلے ضرور جیتیں. بالکل, بہت خوبصورت سا میسج آپ نے ہمارے ناظرین کو دیا کہ سب سے پہلے آپ اپنا دل جیتیں, اپنا خیال رکھیں گے تو پھر آپ اپنی سوسائٹی کے لیے یا اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے کچھ کر سکتے ہیں. ناظرین, پروگرام کا ٹائم ختم ہوا جاتا ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ آج کا پروگرام آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا. آگے بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. پاکستان زندہ باد.